أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، اپنے بچوں کی تربیت کرے قبل اس کے کہ معاشرے کی برائیاں اسے خراب کر دیں. جوانوں کی فکری، تعلیمی و ذہنی تربیت کے لیے گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی زیر سرپرستی استاد معظم مربی کبیر علامہ سید جواد نقوی حفظہ اللہ حوزہ علمیہ جامعہ ورۃ الوسقی لاہور پاکستان میں 42 روزہ کارگاہ کا انعقاد کیا گیا ہے. یہ کارگاہ 1 جنوری 2018 سے لے کر 12 فروری 2018 تک ہوگا. اس کارگاہ میں پورے پاکستان، بالخصوص گلگت بلتستان، پارا چنار، کوہاٹ، اسکردو اور کوئٹہ سے جوانان شرکت کریں گے. کوئٹہ کے خواہش مند جوانان شرکت اور مزید معلومات کے لیے رجسٹریشن اور مزید معلومات کے لیے مطلب الفجر اکیڈمی بالمقابل امام بارگاہ ولی اثر ہزارہ ٹاؤن اور فائن اسٹیشنری علمدار روڈ سے رجوع کریں. کارگاہ یعنی کسی خاص طبقے کا خاص ہدف کے لیے کسی خاص مقام پر اکٹھا ہونا. ان 42 دنوں میں جوانوں کے لیے مختلف کلاسز، محافل و مجالس اور سیمینارز کا اہتمام ہوگا، جہاں پر وہ علماء اکرام اور خود استاد معظم علامہ سید جواد نقوی حفظہ اللہ کے علم سے مستفید ہوں گے. اس کارگاہ میں شمولیت کے لیے رابطہ نمبرز تحریر میں دیا گیا ہے.